अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कदाब से मुखातिब है मियां नवाज शरीफ साहब। पाकिस्तान आए, मीनार पाकिस्तान में तकरीर भी कर ली, लेकिन तकरीर के 2 घंटों बाद पाकिस्तान के अंदर अब ये डिबेट शुरू हो गई है। पाकिस्तान के साफी तजियाकार सिविल सोसाइटी अब ये बात कर रही है कि मियां नवाज शरीफ साहब का असल में ये सबसे बड़ा सरेंडर था। और आज जो मीनार पाकिस्तान में तकरीर हुई है, ये सबसे बड़ा पाकिस्तान की तारीख का 75 साल सियासी तारीख का सबसे बड़ा पॉलिटिकल सरेंडर है जो मियां नवाज शरीफ ने आज मीनार पाकिस्तान में खड़े होकर किया है। और शायद जो जिस तरह से पाकिस्तान आए हैं, जिस तरह से मामलात को चलाया गया है, वो इसीलिए चलाया गया मियां साहब के लिए, इसलिए रास्ता खोला गया ताकि एक दफा वो सबके सामने खड़े होकर अपना पॉलिटिकल सरेंडर करें, उसके बाद बातें आगे जाएंगी। तो ये एक बात जो तकरीर के हवाले से है, उसमें कुछ चीजें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन जलसे के अंदर लोग कितने मौजूद थे, कितने लोग मियां साहब की तकरीर सुनने के लिए पाकिस्तान के कोने कोने से, कश्मीर से, जीबी से कितने लोग उस जलसे के अंदर आए हैं। 12 ऑप्टिक्स तो क्रिएट हुए। यानी अगर आप सर गिने, यानी आप तस्वीरें देखें, टेलीविजन की हद तक बात करो, सोशल मीडिया नहीं, सोशल मीडिया डिफरेंट है, सोशल मीडिया बैन था 12 जलसे में, लेकिन टेलीविजन की हद तक जिस तरह से प्रोडक्शन हुई है, जिस तरह से कैमरा गया है, जिस तरह से पाकिस्तान टेलीविजन, पाकिस्तान के मुख्तलिफ चैनल्स के लोग बाकायदा से मॉनिटर, बाकायदा से प्रोड्यूसर जिस तरह से कैमरे को रोटेट कर रहे थे, उससे ऑप्टिक्स तो जनरेट हुए हैं। यानी ये तो आप बेचने के लिए आपके पास फुटेजेस आ गई हैं, वीडियोस आ गई हैं कि जलसा जी बहुत बड़ा था, तारीखी था, बहुत बड़ी तादाद में लोग आए हैं और बहुत बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे और पूरे पाकिस्तान ने जलसे में शिरकत की है और पूरा पाकिस्तान खुश है। यानी ऑप्टिक्स आपने क्रिएट कर दिए जो कि साफियों ने किए बुनियादी तौर पर। और साफी तो आज यानी उनका हाल ही बेचारों का बुरा था। अब बहुत सारी मुज्जात खबरें आ रही हैं, कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि साफी जहाज के अंदर लड़े हैं, बल्कि एक दूसरे की शर्टें बहुत सारे साफियों ने आज फाड़ी हैं। और वो इसलिए फाड़ी हैं कि मियां साहब गलती से उठकर बाथरूम में चले गए और साफियों में झगड़ा हो गया कि बाथरूम के दरवाजे के बाहर खड़ा होकर पहले कौन रिपोर्टिंग करेगा। मियां साहब अंदर से बाहर आए या बाहर नहीं आए, यानी बाहर साफी एक कह रहा था कि बाथरूम के बाहर मैं खड़ा होकर रिपोर्टिंग करूंगा, मैं कहूंगा मियां साहब बाथरूम के अंदर और बाथरूम के बाहर खड़ा हूं। कुछ और कह रहे थे, किसी ने कहा कि मियां साहब ने काला मास्क ऊपर किया हुआ है, किसी ने कहा काला मास्क नीचे किया हुआ है, किसी ने कहा मियां साहब दाएं करवट बैठे हैं, किसी ने कहा बाएं साइड पर होकर बैठे। तो अजीब और गरीब किस्म की साफत बहरहाल आज हमने पाकिस्तान में देखी है। लेकिन बहरहाल दिस इज हाउ बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर होता है। मीडिया मुकम्मल कंट्रोल्ड है, मैनेज है, बल्कि बिक गया है, खरीदा गया है मीडिया को जिस तरह से मैनेज हुआ। लेकिन लार्जली जो डिबेट है, क्वेश्चन है, वो यही है कि जलसे में लोग कितने मौजूद थे। तो एक तो वो है कि जो टीवी स्क्रीनों ने आपको दिखाया है, लेकिन अगर आप सोशल मीडिया पर जाते हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर, यानी लाइव टेलीविजन के ऊपर नहीं, यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर मियां नवाज शरीफ साहब की तकारीरों को और मियां साहब की जो ओवरऑल कवरेज आज टीवी ने की है, उसे सोशल मीडिया पर कितने लोगों ने देखा है, तो आप लोग हैरान होंगे ये जानकर कि ये नंबर बिल्कुल निल है, ये नंबर बिल्कुल जीरो है, ये नंबर बिल्कुल नेड़े तेड़े भी नहीं है जितनी व्यूअरशिप इमरान खान की एक 16-18 मिनट की वीडियो के ऊपर आती है। यानी इमरान खान एक वीडियो करता है 16 मिनट की, उस वीडियो के ऊपर तकरीबन पहले 15-16 घंटों में 1.5 मिलियन लोग उसे देखते हैं। यानी कि 1.5 मिलियन लोग, 1.5 मिलियन, 15-16 लाख लोग एक घंटे के अंदर उस वीडियो को देखते हैं, या फिर 15-16 घंटों में बहरहाल इतने व्यूज आ जाते हैं। लेकिन जो मियां साहब की ये जो कवरेज हुई है, ये 10 से 12 घंटों में सिर्फ 300 के लोगों ने, यानी 3 लाख लोगों ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इस चीज को देखा है। यानी इतने लोग सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इंगेज रहे। अब इसके अंदर नून लीग का जो ऑफिशियल पेज है वो भी शामिल है, ऑफिशियल यूट्यूब चैनल वो भी शामिल है, मुख्तलिफ पाकिस्तान के तमाम बड़े प्रोमिनेंट टीवी चैनल, पाकिस्तान के तमाम प्रोमिनेंट न्यूज चैनल शामिल हैं। उनके डिजिटल मीडिया को जब आप उठाते हैं, सोशल मीडिया को, तो सिर्फ 3 लाख लोग इंगेज रहे सोशल मीडिया पर। यानी सोशल मीडिया के ऊपर यह जलसा मुकम्मल तौर पर फेल रहा है। पाकिस्तान की मीडिया को जिस तरह से लोगों ने देखा है, व्यूअरशिप के अलावा हिसाब से यह जलसा मुकम्मल तौर पर फ्लॉप है, यह जलसा निल है, ये फेल हो गया है, ये नाकामी हुई है और ये बहुत बड़ी यानी बुरी हालत वहां पर हुई है। अब जहाज के अंदर के कुछ आपने सुना और बहुत सारी खबरें ये भी चल रही है कि जहाज जब आ रहा था अडयाला जेल के ऊपर से, जब जहाज गुजरा तो बहुत सारे लोगों ने मियां नवाज शरीफ के जहाज के अंदर इमरान खान के हवाले से नारे लगाए हैं और इमरान खान के खिलाफ नारे लगाए हैं। बहुत सारी खबरें ये भी हैं कि चूंकि उस जहाज के अंदर साफी मौजूद थे, तो साफियों ने क्यों नारे लगाए हैं और क्यों नहीं लगाने चाहिए थे क्या साफियों को, तो ये भी बहरहाल मुज्जात खबरें जो अपनी जगह पर मौजूद हैं। अब जो मियां नवाज शरीफ साहब है, इनका जो पॉलिटिकल सरेंडर है जिसके हवाले से आज बातचीत हो रही है, उसकी वजह एक लाजली ये है कि मियां साहब ने 6 दफा खुलकर खड़े होकर कहा कि जनाब मैं किसी से बदला लेने नहीं आया, मैं यानी एहतसाब नहीं करूंगा, मेरे साथ जो कुछ हुआ है मैं उसे पी गया हूं, मैं उसे खा गया हूं, मैं उसे तबाह कर गया हूं, बर्बाद कर गया हूं, मैं जनाब भूल गया हूं सब कुछ, मैंने कब्र खोद दी अपने जिस्म में, अपने दिल में कब्र खोद दी है। 6 दफा उन्होंने कहा कि जनाब मैं कोई बदला लेने नहीं आया और मेरा किसी के साथ कोई मुकाबला नहीं है। उसके बाद मियां साहब ने कोई इलेक्शंस की बातचीत नहीं की, मियां साहब ने बयानिए की बातचीत नहीं की, मियां साहब ने इंसानी हुकूक की बातचीत नहीं की, मियां साहब ने डेमोक्रेसी की बातचीत नहीं की, बल्कि मियां साहब ने कहा कि जनाब
ہم سب نے مل کر آگے بڑھنا ہے. اور ہم سب سے جب انہوں نے کہا کہ ہم سب نے مل کر آگے بڑھنا ہے, انہوں نے کہا ہم سب اور اداروں نے, یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں کے ساتھ مل کر ہم آگے بڑھیں گے. یعنی کہ میاں صاحب بازوں کا, بلکہ اسی تقریر میں بار بار بات چیت کرتے رہے, بلکہ اس سے پہلے جب انگلینڈ میں بھی انہوں نے تقریر کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں ونس فار آل ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. شاہد خاقان عباسی جو میاں صاحب کے بعد وزیر اعظم بنے تھے, انہوں نے بھی کہا تھا کہ ونس فار آل وی ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ پاکستان کے ادارے کہاں تک چلیں گے, پاکستان کے پولیٹیشنز کہاں تک چلیں گے, پاکستان کے اداروں کا کہاں تک رول ہوگا, پاکستان کے پولیٹیشنز کا کہاں تک رول ہوگا. یہی بات کل شیخ رشید احمد صاحب نے بھی اپنے جو زبردستی کا ان کا انٹرویو تھا اس میں کی, کہ ہم نے ایک دفعہ بیٹھ کر یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ادارے کہاں تک آئیں گے اور سیاستدان کہاں تک آئیں گے. لیکن میاں صاحب نے کہا کہ جناب میں بھول گیا ہوں سب کچھ, ادارے اور ہم مل کر آگے بڑھیں گے. یعنی ایک دفعہ پھر ان کا جو اشارہ ہے, اب بظاہر ایسا محسوس ہو رہا ہے, تاثر ہی مل رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کام کروں گا. اور اس کے بعد جب ان کا پولیٹیکل فیلئر ہوتا ہے تو یہ پھر میاں صاحب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں اور ایک بیانیہ پاکستانی عوام میں باقاعدہ سے بیچتے ہیں. آج میری بات چیت ہو رہی تھی, ہمارے ایک بڑے قریبی ہیں, محسن ہیں ہمارے, وہ امریکہ کے اندر موجود ہیں. انہوں نے مجھے ٹیلی فون کیا اور انہوں نے کہا کہ میں نے میاں نواز شریف کی تقریر نہیں سنی. تو تقریر میں نے کہا آپ نے نہیں سنی؟ انہوں نے کہا نہیں سنی. انہوں نے کہا تقریر کے اندر وہی باتیں تو نہیں تھی کہ میں نے میٹرو بنا دی ہے, میں نے ٹنل بنا دی ہے, میں نے سڑکیں بنا دی ہے. میں نے کہا جی تقریر آپ نے نہیں سنی. انہوں نے یہی باتیں کی اور تقریر میں یہی ساری گفتگو ہوئی ہے. یعنی اس ملک کے اندر جو پیٹرول ہے وہ ہماری ایک لمٹ سے باہر ہو گیا, اس ملک کے اندر روٹی لمٹ سے باہر ہو گئی. لیکن میاں صاحب آج تک وہی مثالیں دے رہے ہیں کہ جناب میں نے وہ ٹنل بنائی تھی, یاد ہے تمہیں, میں نے وہ جناب وہ سڑک بنائی تھی, تمہیں یاد ہے, میں نے وہ پل بنایا تھا, میں نے وہ سیمنٹ سریا لگایا تھا اپنی فیکٹری سے نکال کر. اور یہی جو سارے کیسز ہیں, یہی تو ساری ملک کے اندر کرپشن ہے, یہی تو سارے معاملات ہیں, یہی سارے پروجیکٹس ہیں جن کے اوپر کبھی بھی وائٹ کالر کرائمز کو آپ جسٹیفائی نہیں کر سکتے, ثابت نہیں کر سکتے, اور کرپشن پاکستان کے اندر ہو جاتی ہے. اب اس کے بعد میاں صاحب نے کیا کہا, دو تین اور چیزیں جو کہ بہت ڈسکس ہو رہی ہیں. میاں صاحب نے کہا کہ نہ آپ نے مجھے دھوکہ دیا اور نہ میں نے عوام کو دھوکہ دیا. تو یہ بھی میاں صاحب نے جھوٹ بولا ہے. میاں صاحب اس سے پہلے کہتے رہے کہ میں جب بھی کھڑا ہوا عوام پیچھے سے کھسک گئی. پھر میاں صاحب نے آج یہ بھی کہا کہ میں نے آپ کو کبھی نہیں دھوکہ دیا. تو میاں صاحب نے ہمیشہ دھوکہ دیا ہے. مسلم لیگ نون کی اپنی شخصیات یہ کہتی رہی ہیں کہ ہم ہڈیالہ جیل کے اندر بند تھے, میاں صاحب بلکہ اٹک جیل کے اندر تھے, میاں صاحب دوسری برک میں تھے. صبح اٹھ کر ہم نے پوچھا کہ جناب دوسری برک سے آواز نہیں آ رہی. انہوں نے کہا آواز کیسے آئے گی, میاں صاحب ڈیل کر کے دبئی سعودی عرب چلے گئے. میاں صاحب کھسک گئے تھے. اور میاں صاحب کے جو بڑے قریبی ترین لوگ تھے وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ میاں صاحب ہمارے ساتھ بری برک سے ڈیل کر کے ملک سے باہر کھسک جاتے ہیں. یعنی پاکستان کے اندر کسی کو پتہ ہی نہیں چلا. میاں صاحب یہ کہتے رہے کہ میرے پلیٹلیٹس ڈاؤن ہو چکے ہیں, مجھے ہارٹ اٹیک رات کو ہوتے ہیں, میرے برین کی شریانیں بند ہو گئی ہیں. یعنی میاں صاحب ایکٹنگ کر رہے تھے, میاں صاحب مذاق کر رہے تھے, اور اتنا سیریس پکا منہ بنا کر مذاق کر رہے تھے کہ یعنی حیرت ہو رہی تھی. یعنی جس طرح سے مریم اورنگزیب صاحبہ پکا منہ بنا کر رو رہی تھی, پکا منہ بنا کر ان کے آنسو نہیں کر رہے تھے. یعنی یہ حد ہے, یہ ایک لمٹ ہے ایکٹنگ کی. اور اتنی بڑی پولیٹیکل ایکٹنگ شاید یہ مسلم لیگ نہیں کر سکتی ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. بالی ووڈ کو آج انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا ہے. یعنی ایک دفعہ پھر اسٹیج کے اوپر آ کر جس طرح سے یہ روئے ہیں, جس طرح سے انہوں نے آنسو نکالے ہیں. بہرحال میں تو ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ بیٹیاں والد کو دیکھ کر روتی ہیں, ان کے آنسو نکل آتے ہیں. لیکن پاکستان کے سمی ابراہیم صاحب ہو گئے, مختلف جو کمنٹیٹرز ہیں, صدیق جان صاحب ہیں, وہ سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں یہ ڈرامہ تھا, یہ پلانڈ تھا. اور یہ وہاں پر جب آئے ہیں تو باقاعدہ سے ایک پلاننگ کر کے آپٹکس کریٹ کرنے کے لیے وہاں پر آنسو نکالے گئے ہیں, اور وہاں پر یہ سارے لوگ باقاعدہ سے روئے ہیں. معذرت کے ساتھ صدیق جان صاحب نے غالباً اپنے ویلاگ میں نہیں کہا, بلکہ شہباز گل صاحب نے بھی اس چیز کا اپنے ویلاگ میں ذکر کیا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ وہ کون ہے جو مجھے اور عوام کو دور کرتا ہے. تو وہ کون ہے, وہ کون ہے, یہی پوچھتے پوچھتے ارشد شریف صاحب آج ہم میں نہیں. میاں صاحب جب وہ ڈیل کر کے ملک سے باہر چلے گئے تھے اور آپ کے بھائی نے حکومت لی تھی, اس کے بعد بہت کچھ بدل گیا ہے. اس عوام کو ایسی پھینٹی لگی ہے, ایسی پھینٹی لگی ہے کہ جو یہ اندھے گونگے بہرے تھے, ان کی دیکھنے کی صلاحیت, ان کے سننے کی سمجھ, سننے کی صلاحیت اور پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ جناب یہ واپس آ گئی. میاں صاحب بہت کچھ بدل گیا ہے, میاں صاحب بہت کچھ چینج ہو چکا ہے. وہ کون تھا یہ عوام بہت اچھے سے جانتی. وہ کون تھا, اس کے اوپر ارشد شریف صاحب اس قوم کو پڑھا کر گئے ہیں, اور انہوں نے اس قوم کو ایجوکیٹ کیا ہے, اور انہوں نے اس قوم کو تعلیم دے دی ہے. لہٰذا میاں صاحب یہ پھکی اب آپ کی نہیں چلے گی. اس کے بعد جناب انہوں نے کہا کہ عوام کا درد کو دیکھ کر سارے درد میں بھول گیا ہوں. انہوں نے پھر یہ بھی دھمکی دی فوری طور پر, انہوں نے کہا غالب ہمیں نہ چھیڑو, اگر ہم روئیں تو اشکوں کا طوفان آ جائے گا. میاں صاحب نے فائنلی دھمکی دی کہ جناب ہمیں نہ چھیڑیں, اگر میں رویا تو اتنا میرے اندر زخم ہے کہ طوفان آ جائے گا, آنسو کا طوفان آ جائے گا. تو میاں صاحب نے میسج یہ دیا کہ جناب میں رونا شروع کر دوں گا. رونا سے مراد یہی ہے, میاں صاحب نے کہا کہ جناب ہمیں نہ چھیڑیں, ہم کچھ بھی نہیں کریں گے, آپ ہمیں نہ چھیڑیں, ہم پرانی تنخواہ کے اوپر کام کرنے کو تیار ہیں. ویل جناب, آپ کو سلوٹ ہے, آپ کو السلام علیکم ہے. لہٰذا بات چیت آگے لے کر چلتے ہیں, چھوڑیں, بھول جائیں. عمران خان کے اوپر تنقید کی کہ خان تسبیح لیتا ہے, خان کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے اور منہ میں رام رام اور بغل میں چھری ہوتی ہے. تو جو خان کے ہاتھ میں تسبیح ہے, جو اس کا ذاتی کام ہے, جو ذاتی اللہ کا وہ ذکر کرتا ہے, اللہ کے ساتھ ان کا کیسا رشتہ ہے,
وہ کسی کے سامنے جواب دہ نہیں ہے، نہ میں ہوں نہ میاں صاحب ہے، لیکن میاں صاحب نے ان کی تصویر کے اوپر بھی بہرحال ٹونٹ کیا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.